औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त अहबाब सुनने वाले खैरियत व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फ़रमाए। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बयान करेंगे कि 1 फरवरी से लेकर 10 फरवरी का ये अशरा तमाम 12 बुरुज के लिए क्या कुछ बयान करने जा रहा है। तो बढ़ते हैं अपनी इस वीडियो की तरफ और आपको बयान करते हैं बुर्ज हमल के बारे में कि इनका 1 से 10 फरवरी का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जो 21 मार्च से 20 अप्रैल के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज हमल यानी एरीज के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपने दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम अलिफ लाम आइन ये से शुरू होता है तो भी बुर्ज हमल के तहत आते हैं। अगर ओवरऑल इस अशरे की बात की जाए तो ये वक्त आपके लिए कई एक मुश्किलात और परेशानियों की निशानदेही कर रहा है, लेकिन फिर भी मेरी भरपूर कोशिश होगी कि ज़ायचे की रोशनी में आपको उन तरीकों के बारे में आगाह कर दिया जाए कि जिन तरीकों को और जिन औकात को आप इस्तेमाल करके अपने काम जो है वो निकलवा सकते हैं, अपने लिए बेहतर असबाब पैदा कर सकते हैं। जैसे कि घरेलू मामलात के हवाले से बात की जाए तो इस अशरे का आगाज़ जो है वो ऐसी सूरत हाल की निशानदेही करेगा कि जब आप अपने घरेलू मामलात को, अज़दवाजी ताल्लुकात को बेहतर शक्ल देने में कामयाब हो सकते हैं। इस अशरे की 7 तारीख से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, इस वक़्त के दौरान आपको अपने दुश्मनों की तरफ से, मुखालफिन की तरफ से बहुत ज़्यादा मुहतात रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये ना सिर्फ़ आपके लिए परेशानी और मुश्किलात पैदा करते हुए नज़र आएँगे, बल्कि वो अफ़राद जो नौकरी के पेशे से वाबस्ता हैं, इनके लिए दफ़्तरी माहौल, दफ़्तरी मामलात भी ख़ासे साज़गार करते हुए नज़र आते हैं। बल्कि ये ज़हनी तौर पर भी आपको टॉर्चर करने की कोशिश करेंगे और जिसकी वजह से आपकी तबीयत में कुछ चिड़चिड़ापन भी शामिल होता हुआ नज़र आएगा। ख़ास तौर पर इस इशरे की जो 7 तारीख से वक़्त शुरू होने जा रहा है, ये वक़्त आपके लिए अंदरूनी सफ़र के लिए जाने के हवाले से इतनी कोई बेहतर सूरत-ए-हाल की निशानदेही नहीं करेगा, ना ही वो अफ़राद जो कारोबार के सिलसिले में सफ़र करने के बारे में सोच रहे हैं, इनके लिए ये वक़्त इतना कोई मौसर रहने वाला है। वो अफ़राद जो स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या इस तरह की दीगर डिजिटल करेंसीज़ में ट्रेडिंग कर रहे हैं, गो कि इस अशरे का वक़्त ऊँच-नीच की निशानदेही कर रहा है, लेकिन इस अशरे की 2 और 3 फरवरी का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आप इन मामलात से एक अच्छा मुनाफ़ा हासिल कर सकते हैं। इन तरीकों में आपकी तवज्जो औलाद के मामलात की तरफ भी खासी मरकूज़ रहेगी। यहाँ तक कि ये 2 और 3 फरवरी का वक़्त आपकी औलाद और शरीके हयात के साथ सैर-व-तफ़रीह, घूमने-फिरने के लिए भी जाने को ज़ाहिर कर रहा है। जैसे कि पहले भी मैंने आपको बयान किया कि इस अशरे के वक़्त के दौरान आपके दुश्मन जो हैं आपकी ज़हनी परेशानियाँ बढ़ाते हुए नज़र आएँगे और जिसकी वजह से आपकी सेहत भी कुछ मुतासिर होती हुई नज़र आती है। लेकिन इस अशरे की 4 और 5 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही करेगा कि जब अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आपकी सेहत में भी बेहतरी रहेगी और आप ज़हनी तौर पर भी इस पोज़ीशन में होंगे कि अपने मामलात के हवाले से बेहतर फ़ैसला ले सकें। बल्कि ये 4 और 5 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही भी करेगा कि जब आपको सपोर्ट करने वाले, आपकी मदद करने वाले भी कुछ आपको मिलते हुए नज़र आएँगे, तो इस वक़्त से ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा। ख़वातीन को चाहिए कि इस अशरे की 6 और 7 तारीख का इंतख़ाब करें। ये तारीखें ऐसी हैं कि जब आपके अपने शरीके हयात से वाबस्ता तवक्कुआत भी पूरी होती हुई नज़र आएँगी। यहाँ तक कि अगर घूमने-फिरने, सैर-व-तफ़रीह के लिए जाने के बारे में सोच रही हैं, तो ये तारीखें भी इन मामलात के हवाले से ख़ासी बेहतर रहने वाली हैं। इसके अलावा वो अफ़राद जो रिश्ते की तलाश में हैं, इस अशरे की 6 और 7 तारीख का वक़्त इन लोगों के लिए भी ख़ासा बेहतर रहने वाला है। गो कि इस अशरे के वक़्त के दौरान आप लोग कोशिशें तो करते नज़र आते हैं, लेकिन ये जो 2 तारीखें हैं, इन दिनों में की गई कोशिशों के ख़ासे मस्बत नताइज आप लोगों को मिलते हुए नज़र आएँगे। वो अफ़राद जो बैरून मुल्क जाने की ख़्वाहिश रखते हैं, इस हवाले से अगर आप लोग कोशिशें कर रहे थे, तो आपको इन मामलात के हवाले से किसी न किसी किस्म की परेशानी और मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा होगा। लेकिन इस अशरे के शुरू के अय्याम का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आपकी की गई कोशिशों के ख़ासे मस्बत नताइज आप लोगों को मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा वो अफ़राद जो कानूनी मामलात या कानूनी मसाइल का शिकार हैं, इस अशरे के पहले 6 अय्याम में आपको इन मामलात के हल के हवाले से कोशिश करनी चाहिए। इन मामलात के हवाले से इस अशरे की शुरू की तारीखों में आपको अपने रिश्तेदारों वगैरह की मदद दरकार हो, तो वो भी मिलती हुई नज़र आ रही है। वो अफ़राद जो इश्क-ओ-मोहब्बत के मामलात से वाबस्ता हैं, इस अशरे का ये वक़्त गो कि आपसी ताल्लुकात में इतनी कोई मस्बत सूरत-ए-हाल की निशानदेही नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि मामलात को बेहतर करने के हवाले से कोशिश की जाए, तो इस अशरे के पहले 3 अयाम इन मामलात के हवाले से कोशिश करने के हवाले से खासे मस्बत नताइज लेकर आएँगे। गो कि इस अशरे के बाकी अयाम में अगर आप लोग कोशिश करते हैं, तो खातिर-ख्वाह नताइज या हस्ब मंशा नताइज आप लोगों को मिलते हुए नज़र नहीं आ रहे। इस अरसे के लिए एक वज़ीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, या अल्लाह या वासियो 101 मरतबा पढ़ना है और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करें। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफ़ीक चुकंदर बतौर सदक़े के तौर पर देना है। किसी भी मस्बत काम का आगाज़ करना चाहें, तो इस अशरे की
दो तरीक का आप लोगों ने इंतखाब करना है। इसके अलावा इस अशरे के वक़्त के दौरान आप लोगों को चाहिए कि लुबान की धुनी जो है वो अपने घर में ज़रूर दें। वो अफ़राद जो ज़िंदगी किसी मामले के हवाले से ज़ाती मुशावरत चाहते हों, नेचुरल जेमस्टोन खरीदना चाहते हो, हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपकी बेहतर रहनुमाई कर दी जाएगी। तालिब इल्मों की बात की जाए तो इस अशरे के पहले 6 अयाम तो आपके तलीमी मैदान में कामयाबी मिलने की निशानदेही कार हैं, लेकिन इस अशरे की 7 तारीख से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, इस वक़्त के दौरान तालिब इल्मों की तवज्जो तलीम की बजाय दूसरी सरगर्मियों की तरफ ज़्यादा मरकूज़ रहेगी और अगर किसी इम्तिहान वगैरह में अपेयर होते हैं, तो वहाँ भी कोई खातिर-ख्वाह नताइज लाते हुए नज़र नहीं आ रहे। बुर्जे हमल वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। मैं अब्दुल हई राठौर आपको बयान करूँगा कि बुर्ज सोर यानी टॉरस वालों का यकम से 10 फरवरी का ये इशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जो 21 अप्रैल से 20 मई के इशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज सोर यानी टॉरस के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम बे वाव से शुरू हो रहा है तो वो बुर्ज सोर के तहत आते हैं। इस इशरे के वक्त के दौरान कारोबारी अफराद की मुश्किलात और परेशानियां जो है वो ख़त्म होती हुई नज़र नहीं आ रही। ये वक़्त भी ऐसी सूरत हाल की निशानदेही नहीं कर रहा कि जब मैं आप लोगों को कह सकूँ कि आपकी कारोबारी मामलात के हवाले से जो है दरपेश परेशानियाँ जो हैं वो ख़त्म हो रही हैं, मामलात जो हैं और आप लोगों के लिए आसान हो रहे हैं। ये वक़्त भी आपके लिए मुश्किलात और परेशानियों की निशानदेही करेगा। अपने कारोबार को बेहतर करने के हवाले से कारोबार में कामयाबी के हसूल के लिए आपको ख़ासी जद्दोजहद और कोशिशें करनी पड़ेंगी। बहरहाल आप लोगों को चाहिए कि हिम्मत ना हारें और कोशिशों में लगे रहें और कारोबारी मामलात के हवाले से फ़ैसले जो हैं वो ख़ास तौर पर ख़ासे सोच समझ कर करें, लोगों के साथ बहुत ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता ना करें, वो पूरी करते हुए नज़र नहीं आ रहे। आप लोगों को चाहिए कि ज़िंदगी के दीगर मामलात की बजाय अपनी भरपूर तवज्जो कारोबारी मामलात की तरफ रखें, चाहे सेल परचेज़ का मामला हो, चाहे मुलाज़मीन के हवाले से फ़ैसले लेने हों, आप लोगों को खुद खासे एक्टिवली इस अशरे के दौरान काम करना होगा। इसके अलावा वो अफ़राद जो नए कारोबार के आगाज़ के बारे में सोच रहे हैं, ये वक़्त इनके लिए भी खातिर-ख्वाह रहने वाला नहीं है। इस अशरे के शुरू के अयाम आपके अंदरूनी सफ़र के लिए जाने को ज़ाहिर कर रहे हैं। इसके अलावा इस अशरे के शुरू के अयाम आपके अज़दवाजी और घरेलू मामलात में बेहतरी की निशानदेही कर रहे हैं। लेकिन आप बुरशोर वाली ख़वातीन को चाहिए कि इस अशरे के वक़्त के दौरान अपनी सास के साथ ताल्लुकात को बेहतर रखने के हवाले से कोशिश ज़रूर करें। इस अरसे की 7 से 10 तारीख के दौरान ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही हो रही है कि जब आप और आपके शरीके हयात के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो ख़ासी ख़राबी की शक्ल लेते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ तक कि मामलात जो हैं वो आप दोनों के घर वालों की नॉलेज में भी आते हुए नज़र आएँगे। इसके अलावा वो अफ़राद जो स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या इस तरह की दीगर डिजिटल करेंसीज़ में ट्रेडिंग कर रहे हैं, इस अशरे की 2 से 6 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आप लोग इन मामलात से माली फ़ायदा हासिल करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन इस अशरे की 7 तारीख से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, उस अशरे के वक़्त के दौरान आप लोगों को बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, बल्कि इन मामलात के हवाले से लिया गया फ़ैसला आपके लिए खातिर-ख्वाह नताइज लाता हुआ नज़र नहीं आ रहा, आपको नुकसान का भी अंदेशा है। इसके अलावा इस अशरे के पहले 5 अयाम आपके सैर-ओ-तफ़रीह, घूमने-फिरने के लिए भी जाने को ज़ाहिर कर रहे हैं। इस वक़्त के दौरान आप शादी-ब्याह और इस तरह की दीगर तक़रीबात में भी शिरकत करते हुए नज़र आते हैं। पुराने-पेशा अफ़राद की बात की जाए, तो इस अशरे का ये वक़्त आपके दफ़्तरी मामलात के हवाले से भी बेहतर रहने वाला है। ख़ास तौर पर इस अशरे की 6 और 7 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आपको कोई अच्छी खबर भी सुनने में मिल सकती है। यहाँ तक कि वो अफ़राद जो रोज़गार की तलाश में हैं, ये 2 तारीखें इनके लिए भी खुशखबरी लाती हुई नज़र आएँगी। इन दिनों में इंटरव्यू वग़ैरह के लिए जाते हैं, तो भी नताइज ख़ासे बेहतर आएँगे। इस अरसे के लिए एक वज़ीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या करीम 101 मरतबा पढ़ना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए अल्लाह ताला से दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफ़ीक मीठी चीज़ बतौर सदक़े के तौर पर देनी है। किसी मस्बत काम का आगाज़ करना चाहें, तो इस अशरे की 4 तारीख का आप लोगों ने इंतख़ाब करना है। इसके अलावा आप बुझ जोज़ा वाले अफ़राद जो बैरून मुल्क जाने की ख़्वाहिश रखते हैं, इस अशरे की यकम से 6 फरवरी के वक़्त के दौरान आप लोगों को कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि 7 फरवरी से शुरू होने वाला वक़्त भी इन मामलात के हवाले से कोई ख़ासी मस्बत सूरत-ए-हाल की निशानदेही नहीं कर रहा। आपको इन मामलात के हवाले से किसी न किसी परेशानी का सामना रहेगा। वो अफ़राद जो शादी के ख़्वाहिशमंद हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, इन मामलात के हवाले से कोई मस्बत सूरत-ए-हाल पैदा होती हुई नज़र नहीं आ रही। यहाँ तक कि वो अफ़राद जिनके रिश्ते की बात चल रही है, इस अशरे की 8 से 10 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब इन मामलात के हवाले से भी आपको कोई बुरी खबर सुनने में मिल सकती है। वो अफ़राद जो ज़िंदगी के किसी भी मामले के हवाले से ज़ाती मुशावरत चाहते हों, नेचुरल जेमस्टोन खरीदना चाहते हों, वो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। वीडियो के बारे में मज़ीद क्या सुनना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बयान कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला कमेंट
پڑھ کر اگلی آنے والی ویڈیو میں ان چیزوں کو شامل ضرور کیا جائے گا۔ برج سور والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ میں عبدالحی راٹھور اب آپ کو بیان کروں گا برج جوزہ یعنی جیمنائی کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 21 مئی سے 20 جون کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج جوزہ یعنی جیمنائی کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام کاف سے شروع ہوتا ہے تو بھی برج جوزہ کے تحت آتے ہیں۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ اور جوزہ والے افراد زندگی کے کسی بھی معاملے کے حوالے سے فیصلہ لینے جا رہے ہو، خاص طور پر جو وقت 7 تاریخ سے شروع ہونے جا رہا ہے، ان معاملات کے حوالے سے آپ بذات خود کوئی بہتر ڈیسیجن لیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ ان معاملات کے حوالے سے قابل اعتبار شخص سے یا سمجھدار شخص سے مشورہ لے لینا آپ لوگوں کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ وہ آپ کی ان معاملات کے حوالے سے بہتر ڈیسیجن کرتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کی ڈیسیجن پاور جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ نہ ہوگی کہ آپ ان معاملات کے حوالے سے دیگر امور کا جائزہ لیتے ہوئے کوئی بہتر ڈیسیجن لینے میں کامیاب ہو سکیں۔ خاص طور پر کاروباری معاملات کے حوالے سے یا سواری مکان وغیرہ خریدنے جا رہے ہیں تو ان معاملات کے حوالے سے بھی سیکنڈ اوپینین لے لینا آپ لوگوں کے لیے زیادہ فیزیبل رہے گا۔ اس کے علاوہ وہ جوزہ والے افراد جو اندرون السفر کی خواہش رکھتے ہیں، اس عشرے کی 2 اور 3 فروری کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کرے گا کہ جب آپ لوگوں کے لیے سفر کرنا فائدہ مند رہے گا۔ اس عشرے کے باقی ایام ان معاملات کے حوالے سے کوئی بہتر صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہے۔ اس عشرے کے درمیانی ایام کے وقت کے دوران آپ اپنے گھریلو معاملات کو بہتر کرنے کے حوالے سے بھی کوششوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کی 4 سے 7 تاریخ کے وقت کے دوران آپ اپنا وقت گھر میں اپنے اولاد کے ساتھ، اپنے شریک حیات کے ساتھ گزارتے نظر آتے ہیں اور معاملات کو بہتر کرنے کے حوالے سے بھی کوششوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ وہ افراد جو سٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عشرے کی 6 اور 7 تاریخ کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کرے گا کہ جب آپ ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ گو کہ اس عشرے کے باقی ایام میں بھی آپ لوگ ٹریڈنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اتنا منافع حاصل کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے جتنا ان 2 دنوں میں کر سکتے ہیں۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کی صحت کے حوالے سے پریشانیوں کی نشاندہی کر رہا ہے، خاص طور پر اس عشرے کی 7 تاریخ سے شروع ہونے والا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کرے گا کہ جب آپ کی بیماری جو ہے وہ شدت اختیار کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ خاص طور پر وہ افراد جو مستقل بیماری کا شکار ہیں، ان کو اس عشرے کے وقت کے دوران بہت زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے دفتری معاملات کے حوالے سے مشکلات کی نشاندہی کر رہا ہے، خاص طور پر اس عشرے کے آخری 5 ایام میں آپ غصے میں آ کے جذباتی ہو کر کوئی غلط فیصلہ لیتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ ان معاملات کے حوالے سے یا زندگی کسی بھی معاملے کے حوالے سے آپ لوگوں کو ذاتی مشاورت درکار ہو، نیچرل جیم سٹون خریدنا چاہتے ہو، روحانی حوالے سے مدد چاہیے ہو تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بہتر رہنمائی کر دی جائے گی۔ وہ افراد جو بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں، اس عشرے کا وقت ان معاملات کے حوالے سے کوئی بہتر صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا، نہ ہی آپ لوگوں کو ان دنوں میں کوششیں کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کوئی کام بنتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اس عشرے کے شروع کے ایام کا وقت تو کاروباری افراد کے لیے نسبتاً بہتر رہنے والا ہے، لیکن اس عشرے کی 7 تاریخ سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، یہ کاروباری افراد کے لیے کچھ پریشانیاں اور کاروبار میں کچھ مندی کی نشاندہی کر رہا ہے۔ یہاں تک کہ وہ افراد جو نئے کاروبار کا آغاز کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اس عشرے کا وقت ان کے لیے بھی وہ خاطر خواہ نتائج لے کر نہ آئے گا۔ اس کے علاوہ کاروباری افراد سے لوگوں نے جو کمٹمنٹ کر رکھی ہیں، جو وعدے کر رکھے ہیں، وہ لوگ بھی اپنے وعدوں پر، اپنی کمٹمنٹ میں پورا اترتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ وہ افراد جو رشتے کی تلاش میں ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کے گھر والے رشتے کے حصول کے لیے کوششیں تو کرتے نظر آ رہے ہیں، لیکن مین ایشو آپ برج جوزہ والوں کے اینڈ پہ ہے کہ آپ ان معاملات کے حوالے سے کوئی فیصلہ لے پاتے ہیں یا نہیں۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ ہے سورہ اخلاص کا 7 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران پرندوں کو دانہ ڈالیں، یہی آپ کا صدقہ ہے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 2، 6 اور 7 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ برج جوزہ والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کرتے ہیں برج سرطان یعنی کینسر کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 21 جون سے 22 جولائی کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج سرطان کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست طریقے پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام ہے سے شروع ہوتا ہے تو بھی برج سرطان کے تحت آتے ہیں۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ برج سرطان والوں کے لیے کسی جگہ پہ سرمایہ کاری کرنے کے حوالے سے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ اس کے علاوہ ان دنوں میں آپ کو لین دین کے معاملات کے حوالے سے بھی بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اس عشرے کے شروع کے ایام کا وقت تو آپ ان معاملات کے حوالے سے خاصی ایکٹیولی چیزوں کو مینج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اس عشرے کی درمیانی ایام سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، اس وقت کے دوران لوگ آپ کے ساتھ نسبتاً زیادہ مالی معاملات کے حوالے سے ہیرا پھیری کرنے کی کوشش کریں گے، آپ سے ادھار مانگیں گے،
تو بھی آپ لوگوں کو چاہیے کسی شخص کو کوئی ادھار رقم وغیرہ نہ دیں، کیونکہ یہ وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا کہ جب یہ رقم، یہ اشیاء آپ کو جلد از جلد واپس مل جائے۔ اس کے علاوہ بھی وہ افراد جو وراثتی معاملات کو لے کر پریشان ہیں، ان دنوں میں ان کی پریشانی بھی ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، بلکہ یہ معاملات مزید الجھنیں اختیار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ افراد جو بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں، اس اشرے کا وقت ان معاملات کے حوالے سے کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ یہاں تک کہ میں آپ لوگوں کو یہ بھی مشورہ دوں گا کہ کسی بھی ایجنٹ کو فیس کی مد میں، سروسز کی مد میں پیسے مت دیں۔ اس بات کے کبھی امکانات ہیں کہ وہ آپ کے پیسے ڈوب جائیں۔ اس اشرے کی 3، 4 اور 5 تاریخ کا وقت آپ کے اندرون سفر کے لیے جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ یہ وقت بہن بھائیوں اور رشتہ داروں سے میل ملاقات کی بھی نشاندہی کر رہا ہے۔ اس اشرے کے درمیانی ایام میں یعنی کہ 5 سے لے کر 7 تاریخ کے وقت کے دوران آپ اپنے گھریلو معاملات کی طرف خاصی توجہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، یہ وقت ان کا ان معاملات سے مالی نقصان ہونے کی نشاندہی کر رہا ہے۔ یہاں تک کہ اس اشرے کے وقت کے دوران اولاد سے وابستہ توقعات جو ہیں وہ پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ خاص طور پر اس اشرے کے آخری ایام کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کرے گا کہ جب آپ کو اولاد کی طرف سے کسی بڑی پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ گو کہ اس اشرے کا یہ وقت کاروباری افراد کے لیے بھی مشکلات کی نشاندہی کر رہا ہے، لیکن ان لوگوں کو ایک اور مشورہ میں یہاں پہ دوں گا کہ اس اشرے کے وقت کے دوران ایسے لوگ بھی آپ لوگوں کو ملیں گے جو یہ خواہش کریں گے کہ وہ آپ کے کاروبار میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو چاہیے کسی بھی شخص کی انویسٹمنٹ نہ لیں، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ بےایمانی کرنے کے علاوہ کسی اور ارادے سے نہیں آ رہے۔ اس اشرے کے وقت کے دوران آپ سرطان والے افراد شادی کے حوالے سے کوششوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ اس اشرے کے شروع کے ایام آپ کے یار دوستوں، بڑے بہن بھائیوں سے میل ملاقات کی بھی نشاندہی کر رہے ہیں۔ ان سے وابستہ اگر کوئی کام ہوں گے تو بھی حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ ہے سورہ اخلاص کا۔ 11 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے روزانہ اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق گاجریں بطور صدقے کے طور پر دینی ہے۔ کسی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 4 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو چاہیے کہ ہرمل کی دھنی جو ہے وہ گھر میں ضرور دیجیے گا۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگ کچھ سحری اثرات اور نظر بد کا بھی شکار ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ان مقاصد کے لیے ایک تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ بخور السحر ادارے سے منگوا کر اس کی بھی دھنی دے سکتے ہیں، ورنہ کم از کم لبان اور ہرمل کی دھنی جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ اور اگر مکمل علاج کروانا چاہتے ہوں تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان معاملات کے حوالے سے آپ کا ذاتی ذائچہ دیکھ کے، آپ کا ذاتی حساب کر کے خصوصی وظیفہ بھی بتایا جائے گا اور ان معاملات سے نجات کے لیے خصوصی حل بھی تجویز کیا جائے گا۔ اس حوالے سے آپ ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ برج سرطان والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کریں گے برج اسد یعنی لیو کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 23 جولائی سے 23 اگست کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج اسد یعنی لیو کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام میم سے شروع ہوتا ہے تو بھی برج اسد کے تحت آتے ہیں۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے ازدواجی معاملات کے حوالے سے خاصی مشکل اور پریشان کن صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے، یہاں تک کہ آپ دونوں کے آپسی تعلقات اس حد تک خراب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کے گھر کے افراد بھی ان معاملات میں انوالو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے سیر و تفریح، گھومنے پھرنے کے لیے جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ شادی بیاہ اور اس طرح کی دیگر تقریبات میں بھی اس عشرے کے وقت کے دوران شرکت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگوں کو اپنے دشمنوں اور مخالفین کی طرف سے بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے، یہ بھی آپ کے لیے پریشانی کی وجہ بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس عشرے کے پہلے 3 ایام میں آپ زندگی کے معاملات کے حوالے سے کچھ بہتر ڈیسیجن لیتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اس عشرے کی باقی ایام کے دوران آپ زندگی کے معاملات کو اور اپنی روزمرہ ڈیلنگ کو اپنا انا کا، اپنی ذات کا مسئلہ بنا کر پرولونگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور اپنے لیے اور دوسروں کے لیے، دونوں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کی 6 اور 7 تاریخ کا وقت آپ کے اندرون سفر کے لیے جانے کے حوالے سے بھی خاصا بہتر رہنے والا ہے۔ یہ وقت آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں اور رشتہ داروں سے میل ملاقات کی بھی نشاندہی کر رہا ہے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کے تعلقات اپنی ساس کے ساتھ بھی خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ خاص طور پر اس عشرے کے آخری ایام کے دوران معاملات میں خاصی خرابی دیکھنے میں آئے گی۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کی توجہ اولاد کے معاملات کی طرف مرکوز رہے گی۔ وہ افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، اس عشرے کے شروع کے ایام میں اگر آپ لوگ کوشش کرتے ہیں تو نوکری کے حصول کے حوالے سے کوئی امید کی جا سکتی ہے، لیکن اس عشرے کے درمیانی ایام سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، اگر آپ لوگ کوشش کرتے بھی ہیں تو خاطر خواہ نتائج آپ لوگوں کو ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کو اپنی صحت کے معاملات کے حوالے سے بھی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر وہ افراد جو مستقل بیماری کا شکار ہیں۔ اس عشرے کی 6 تاریخ سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، یہ وقت ان کی صحت میں بھی خرابی کی نشاندہی کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو چاہیے کہ روحانی معاملات کے حوالے سے بھی اپنا چیک اپ ضرور کروائیں۔ اس حوالے سے آپ ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر بھی
रब्ता कर सकते हैं। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ। या अल्लाह या हफ़ीज़ हो, 303 मरतबा आपने पढ़ना है रोज़ाना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफ़ीक चने बतौर सदक़े के तौर पर देने। किसी भी मस्बत काम का आगाज़ करना चाहें तो इस अशरे की 2 तारीख का आप लोगों ने इंतख़ाब करना है। इसके अलावा आप लोगों को चाहिए कि इस अशरे के वक़्त के दौरान बखूरुल सहर, जो कि आप अदारे से भी हासिल कर सकते हैं, उसको मंगवा कर उसकी धुनी ज़रूर दीजिएगा। इस अशरे के वक़्त के दौरान आप बुर्ज असद वालों को कानूनी मामलात के हवाले से भी परेशानी का सामना रहेगा। बैचलर और इससे हाई लेवल की तालीम हासिल करने वाले तालिब इल्मों को तालीमी मैदान में कोई खातिर ख्वाह कामयाबी मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। लेकिन वो तालिब इल्म जो इंटर या इससे कम दर्जे की तालीम हासिल कर रहे हैं, इस अशरे के दरमियानी याम के दौरान इनकी तवज्जो तालीम की तरफ खासी मरकूज़ नज़र आती है। हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बुर्ज असद वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। अब बात करेंगे बुर्ज सुमला यानी विर्गो के बारे में कि इनका 1 से 10 फरवरी का यशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जो 24 अगस्त से 22 सितंबर के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज सुमला के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम पे गाइन से शुरू हो रहा है तो वो भी बुर्ज सुमला के तहत आते हैं। वो बुर्ज सुमला वाले अफराद जो मुलाजमत के पेशे से वाबस्ता है, इस अशरे के वक्त के दौरान इनको ना सिर्फ अपने दुश्मनों बल्कि मुखालफिन से भी मुहतात रहने की ज़रूरत है। ये इनके खिलाफ खासी साजिशों में मगन नज़र आते हैं। इसके अलावा इस अशरे के वक्त के दौरान आपकी अपने अफसरान आला और साथ काम करने वाले लोगों से जो तवक्कुआत वाबस्ता होंगी वो पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही। इसी तरह अगर आप सुपरवाइजरी या सीनियर पोस्ट पे काम कर रहे हैं और अपने सबऑर्डिनेट्स को कोई काम असाइन करते हैं तो उस पर भी आप लोगों को नज़र रखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये आपकी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक उन कामों पर पूरा उतरते हुए नज़र नहीं आते। इसके अलावा इस अशरे के वक्त के दौरान आपको अपनी सेहत के मामलात के हवाले से भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। ये ना सिर्फ आपकी जिस्मानी सेहत के हवाले से परेशानी की निशानदेही हो रही है बल्कि रूहानी हवाले से भी कुछ मुश्किलात और परेशानियों की निशानदेही हो रही है। ये अशरा आपके ज़हनी हवाले से भी कुछ टेंशनों की निशानदेही कर रहा है। इस अशरे का ये वक़्त आपके अंदरूनी सफ़र के लिए जाने के हवाले से कोई मुफ़ीद नहीं है। ख़ास तौर पर इस अशरे के आखिरी अयाम का वक़्त आपको बिल्कुल भी सफ़र करने का मशवरा ना दूँगा, क्योंकि इस वक़्त के दौरान आपका हादसा होने का भी अंदेशा है। इस अशरे के शुरू के अयाम में आप अपनी ख्वाहिशात को हकीकी शक्ल देने के हवाले से हम मुमकिन कोशिश करते नज़र आते हैं, यहाँ तक कि अपने बड़े बहन भाइयों और यार दोस्तों से ही मेल मुलाकात करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस अशरे के दरमियानी अयाम के दौरान आप अपनी ज़िंदगी के मामलात को और अपने माली मामलात को बेहतर करने के हवाले से भी कोशिशों में मसरूफ़ नज़र आते हैं और इस हवाले से चीज़ों के ऊपर गौर व फ़िक्र भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस अशरे के वक़्त के दौरान अपने घरेलू मामलात को बेहतर करने के हवाले से कोशिशें करते नज़र आते हैं। किसी हद तक तो आपको इसमें कामयाबी मिलती हुई नज़र आ रही है, लेकिन ऐसी सूरत हाल नहीं है कि 100% जो आपकी तवक्कुआत हैं इन मामलात को लेकर वो पूरी हों। इसके अलावा वो अफ़राद जो रिश्ते की तलाश में इस अशरे के शुरू के अयाम में अगर आप लोग कोशिश करते हैं तो इन मामलात के हवाले से कोई मस्बत नताइज की उम्मीद की जा सकती है। लेकिन इस अशरे के दरमियानी अयाम से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, इस वक़्त के दौरान मामलात जो हैं वो तय पाते हुए नज़र नहीं आ रहे, कोई बात बनती हुई नज़र नहीं आ रही। इसके अलावा वो अफ़राद जिनके रिश्ते की बात चल रही है, इनको भी चाहिए कि इन मामलात को लेकर कोई मुलाकात करनी है, कोई बात फ़ाइनल करनी है, वो भी इस अशरे के पहले 5 अयाम में तय कर लें, क्योंकि इस अशरे के बाद का वक़्त इन मामलात को तय करने के हवाले से इतना कोई मुनासिब रहने वाला नहीं है। कोई ऐसी बात हो सकती है जिसकी वजह से मामलात जो है वो ख़राबी की शक्ल ले लें। वो अफ़राद जो कारोबार के पेशे से वाबस्ता हैं, इस अशरे के दरमियानी अयाम से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, ये वक़्त आपके शराकती कारोबार के आगाज़ के हवाले से इतना कोई बेहतर रहने वाला नहीं है। इसके अलावा वो अफ़राद जो कारोबार के पेशे से वाबस्ता है, इस अशरे के दरमियानी अयाम से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, अगर कोई शख़्स आपको आपके कारोबार में सरमायाकारी करने की ख्वाहिश ज़ाहिर करता है, तो आपके लिए इसके साथ कारोबार करना इतना कोई फ़ायदेमंद साबित ना होगा। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, या अल्लाह या वकील हो। 303 मरतबा आपने पढ़ना है रोज़ाना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफ़ीक आटा बतौर सदक़े के तौर पर देना है। किसी भी मस्बत काम का आगाज़ करना चाहें तो इस अशरे की 4 तारीख का आप लोगों ने इंतख़ाब करना है, ये आप लोगों के लिए ख़ासा बेहतर रहने वाला है। वो अफ़राद जो विरासती मामलात का शिकार हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान इन मामलात के हवाले से भी कोई हल तलब शक्ल निकलती हुई नज़र नहीं आ रही। इसके अलावा ये अशरे का वक़्त आपकी सवारी पर होने वाले इखराजात की भी निशानदेही कर रहा है। यहाँ तक कि वो अफ़राद जो ड्राइविंग करते हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान इनको ड्राइविंग के दौरान बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, हादसे का भी अंदेशा है। ज़िंदगी किसी मामले के हवाले से आप लोगों को ज़ाती मुशावरत दरकार हो, रूहानी हवाले से मामलात का हल चाहते हो, नेचुरल जेमस्टोन खरीदना चाहते हो, तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपकी
ان تمام معاملات کے حوالے سے بہتر رہنمائی کر دی جائے گی۔ برج سملہ والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب آپ کو بیان کریں کہ برج میزان یعنی لبرا کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ اشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 23 ستمبر سے 23 اکتوبر کے اشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج میزان کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام تے رے توئیں سے شروع ہوتا ہے تو بھی برج میزان کے تحت آتے ہیں۔ اس عرصے کا آغاز تو کاروباری افراد کے لیے خاصا بہتر رہنے والا ہے، لیکن اگر یہ لوگوں سے بہت زیادہ توقعات وابستہ نہ کریں اور اپنی چیزوں کو، اپنے معاملات کو، اپنے کاروبار کو خود لے کر چلنے کی کوشش کریں تو کوئی شک نہیں کہ یہ معاملات کو بہتر رکھ سکتے ہیں۔ اگر لوگوں پہ بہت زیادہ ریلائی کریں گے تو معاملات جو ہے آہستہ آہستہ خرابی کی شکل لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس اشرے کا یہ وقت ان کے لیے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ خاص طور پر اس اشرے کے آخری 2 ایام آپ برج میزان والوں کو کسی بڑے خرچے اور مالی نقصان کی نشاندہی بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس اشرے کے دوران، خاص طور پر اس اشرے کے آخری 3 ایام میں آپ کو اپنے گفتگو کے انداز کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ آپ لوگ غیر ضروری طور پر لوگوں سے لڑائی جھگڑا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ ملازمت پیشہ افراد کے لیے بھی اس اشرے کی 7 سے 10 تاریخ کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے کہ جب دفتری معاملات، دفتری ماحول ان کے لیے پریشانی کی وجہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ خاص طور پر جو کام، جو ذمہ داریاں ان کو اسائن کی جائیں گی، یہ ان معاملات کو بھرپور طریقے سے سر انجام دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اسی طرح وہ افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، اس اشرے کے شروع کے ایام میں تو روزگار کے حوالے سے کوئی سبب بن سکتا ہے، لیکن اس اشرے کے درمیانی ایام سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، روزگار کے حوالے سے کوئی معاملات طے پاتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ اس کے علاوہ اس اشرے کے درمیانی ایام سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، ان دنوں میں آپ کو اپنی صحت کے معاملات کے اوپر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر اس اشرے کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے کہ جب 7 تاریخ سے شروع ہونے والے وقت میں آپ کچھ ذہنی ٹینشنوں، پریشانیوں کا شکار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ برج میزان والوں کو چاہیے کہ اپنے شراکتی معاملات کو بھی ٹھنڈے دماغ سے لے کر چلنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ دونوں اپنے غصے کو قابو میں نہیں کرتے تو معاملات جو ہے خاصی سنگین شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ وہ افراد جو عشق و محبت کے معاملات سے وابستہ ہیں، اس اشرے کا یہ وقت ان کے بھی آپسی تعلقات میں کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا ہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، ذوالجلال والاکرام 101 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس اشرے کے دوران حسب توفیق ساگ بطور صدقے کے طور پر دینا ہے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس اشرے کی 2 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ اس اشرے کے شروع کے ایام میں آپ اپنے یار دوستوں، بڑے بہن بھائیوں سے میل ملاقات کرتے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس اشرے کے شروع کے ایام میں اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے حوالے سے بھی آپ لوگ کوششیں کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اس اشرے کے وقت کے دوران اولاد سے وابستہ توقعات جو ہیں ان دنوں میں پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اسی طرح وہ خواتین جو اولاد کی خواہش رکھتی ہیں، کنسیو کرنا چاہتی ہیں، ان کی بھی یہ خواہش اس عرصے کے دوران پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اولاد کے معاملات کے حوالے سے جن خواتین کو پریشانی ہے، روحانی علاج کے سلسلے میں آپ لوگ ہمارے سے رابطہ کر سکتی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ان معاملات کے لیے وظیفہ بھی دیا جائے گا اور خصوصی حل بھی بتایا جائے گا۔ اس کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے معاملات میں بہتری واقع ہوگی۔ وہ برج میزان والے طالب علم جو ہائر ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، اس اشرے کے وقت کے دوران ان کی توجہ تعلیم کی بجائے دوسری سرگرمیوں کی طرف نسبتاً زیادہ رہے گی۔ وہ طالب علم جو انٹر اور اس سے کم کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اس اشرے کے وقت کے دوران یہ لوگ ان کی نسبت تعلیم کی طرف زیادہ توجہ دیتے نظر آئیں گے، اور کچھ ان کو والدین کی پریشر کی وجہ سے بھی تعلیم پر توجہ دینی پڑے گی۔ اور اگر کارکردگی کی بات کی جائے تو وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے نسبتاً بہتر ہوگی، بہت برے نتائج آتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ زندگی کے کسی بھی معاملے کے حوالے سے آپ لوگوں کو ذاتی مشاورت درکار ہو تو ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ برج میزان والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ آپ کو بیان کرتے ہیں برج عقرب یعنی اسکورپیو کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ اشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 24 اکتوبر سے 22 نومبر کے اشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج عقرب یعنی اسکورپیو کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام زال، زے، دواد، زوئیں، نون سے شروع ہوتا ہے تو وہ بھی برج عقرب کے تحت آتے ہیں۔ اس اشرے کا یہ وقت آپ برج عقرب والوں کے لیے گھریلو معاملات کے حوالے سے فکر مند رہنے کو ظاہر کر رہا ہے، کیونکہ اس وقت کے دوران آپ کے ازدواجی تعلقات، آپ کے گھریلو معاملات جو ہیں وہ خرابی کی شکل لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس میں زیادہ معاملات میں خرابی کی وجہ آپ برج عقرب والے افراد بذات خود ہوں گے، چاہے وہ مرد ہوں یا خواتین۔ یہ ایسی ایکٹیویٹیز، ایسی صورتحال پیدا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں یا ایسے معاملات کو لے کر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں مزید خراب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ بذات خود بھی کوشش کریں کہ معاملات کو بہتر
कर सकें, ना कि मामलात को खराबी की शक्ल की तरफ लेकर जाएं। इसके अलावा इस अशरे का ये वक़्त आपकी सेहत में भी खराबी की निशानदेही कर रहा है। इसके अलावा इस अशरे के वक़्त के दौरान आपको सेहत के मामलात के हवाले से भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, और ख़ास तौर पर वो अफ़राद जो हाई ब्लड प्रेशर और दिल के अमराज का शिकार हैं, ये वक़्त इनके लिए खासा परेशान कुन रहने वाला है। इसलिए आप बुर्ज अक़रब वालों को चाहिए कि इस अशरे के वक़्त के दौरान गरम खुराक, गोश्त वगैरह खाते हुए थोड़ा एहतियात बरतें। इसके अलावा इस अशरे के वक़्त के दौरान आप लोगों को अपने रूहानी मामलात और नज़र बद के हवाले से भी कुछ मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। इसके इलाज में भी ज़रूर जाइएगा। इसके अलावा आप लोगों को चाहिए कि अपने घर को जो है वो लुबान और हरमल की धुनी वक्तन-फ़वक्तन देते रहें। इसके अलावा वो अफ़राद जो बैरून मुल्क जाने की ख़्वाहिश रखते हैं, इस अशरे के शुरू के अय्याम का वक़्त इन मामलात के हवाले से कोशिश करने के लिए निस्बतन बेहतर रहने वाला है। इसके अलावा वो बुर्ज अक़रब वाले अफ़राद जो बैरून मुल्क जाने की ख़्वाहिश रखते हैं, इस अशरे के शुरू के अय्याम का वक़्त इन मामलात के हवाले से की गई कोशिशों के मस्बत नताइज लाता हुआ नज़र आएगा। लेकिन इस अशरे के बाकी अय्याम में अगर आप लोग कोशिश करते हैं तो कोई बहुत ज़्यादा कामयाबी की तवक्कुआत नज़र नहीं आती। वो अफ़राद जो कारोबार के पेशे से वाबस्ता हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान इनको कुछ मुश्किलात का सामना रहेगा। ख़ास तौर पर इस अशरे के वक़्त के दौरान कुछ इनकी रेपुटेशन को लेकर भी लोग सवालात उठाते हुए नज़र आएँगे। इनकी रेपुटेशन को ख़राब करने के लिए दुश्मन एक्टिविटीज़ करते नज़र आएँगे। लेकिन इस अशरे के पहले 3 अय्याम आपके कारोबारी मामलात के हवाले से बेहतर रहने वाले हैं। इन दिनों में आपको माली मामलात में भी बेहतरी महसूस होगी बाकी दिनों की निस्बत। इसके अलावा इस अशरे की 4 और 5 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आप अपनी ख्वाहिशात को हकीकी शक्ल देने के हवाले से हर मुमकिन कोशिश करते नज़र आते हैं। ये वक़्त आपके बड़े बहन-भाइयों, यार दोस्तों से मेल-मुलाकात की भी निशानदेही कर रहा है। इस अशरे की 6, 7 और 8 तारीख का वक़्त ऐसी सूरत-ए-हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आप अपने अखराजात को कंट्रोल करने के हवाले से कोशिशों में मसरूफ़ नज़र आते हैं, और इन दिनों में बहुत सारे ऐसे लोग भी आपके सामने आते हुए नज़र आ रहे हैं जो हमदर्द बनकर आपके साथ जुड़े होंगे। उनकी शक्लें भी अया होती हुई नज़र आ रही हैं। इस अरसे के लिए एक वज़ीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ। या अल्लाह या हादी 303 मरतबा पढ़ना है आपने रोज़ाना, और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफ़ीक मीठी चीज़ बतौर सदक़े के तौर पर ज़रूर दीजिएगा। किसी मस्बत काम का आगाज़ करना चाहें तो इस अशरे की 4 तारीख का आप लोगों ने इंतखाब करना है। आप बुर्ज अक़रब वालों को ज़िंदगी के किसी मामले के हवाले से ज़ाती मुशावरत दरकार हो, नेचुरल जेमस्टोन खरीदना चाहते हों, किसी मकसद के लिए वज़ीफ़ा जानना चाहते हों, तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपकी बेहतर रहनुमाई कर दी जाएगी। बुर्ज अक़रब वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। अब बात करते हैं बुर्ज कौस यानी सजिटेरियस के बारे में कि इनका 1 से 10 फरवरी का ये इशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जो 23 नवंबर से 21 दिसंबर के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं, वो बुर्ज कौस के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम फे से शुरू होता है, तो वो भी बुर्ज कौस के तहत आते हैं। इस अशरे के वक़्त के दौरान आप बुर्ज कौस वाले अफराद के लिए अंदरूनी सफ़र करना किसी भी सूरत फ़ायदेमंद रहने वाला नहीं है, बल्कि ये सफ़र करना आपके लिए परेशानी की वजह बन सकता है। इसके अलावा इस अशरे के वक़्त के दौरान आपके अपने छोटे बहन-भाइयों और रिश्तेदारों से कुछ इख्तिलाफ़ात भी पैदा होते हुए नज़र आएँगे। ये वक़्त आपके गैर ज़रूरी अख़राजात में इज़ाफ़े की निशानदेही कर रहा है। इसके अलावा इस अशरे के आखिरी अय्याम का वक़्त आपके किसी बड़े खर्चे होने की भी निशानदेही कर रहा है। इसके अलावा इस अशरे के 7, 8, 9 और 10 तारीख के वक़्त के दौरान आपको कोई बुरी खबर भी सुनने को मिल सकती है। इस अशरे के शुरू के अय्याम विरासती मामलात के हवाले से कोई मस्बत इंडिकेशन की निशानदेही कर रहे हैं, लेकिन इस अशरे के बाकी अय्याम इन मामलात के हवाले से कोई पॉजिटिव सूरत-ए-हाल की निशानदेही नहीं कर रहे हैं। वो अफराद जो बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं और इस हवाले से कोशिश करना चाहते हैं, तो सिर्फ़ इस अशरे की 2 तारीखें जो कि 2 और 3 फरवरी की हैं, इन दिनों में अगर आप लोग कोशिश करते हैं तो कोई मस्बत नताइज आ सकते हैं, वरना इन मामलात के हवाले से की गई कोशिशों के कोई मस्बत नताइज आते हुए नज़र नहीं आते। वो बुर्ज कौस वाले अफराद जो कारोबार के पेशे से वाबस्ता हैं, इस अशरे के शुरू के अय्याम में ख़ास तौर पर 4, 5 फरवरी के वक़्त के दौरान कारोबारी मामलात में बेहतरी देखने में आएगी। लेकिन इस अशरे की 7 तारीख से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, ये कारोबारी मामलात को लेकर कुछ मुश्किलात की निशानदेही करेगा। यहाँ तक कि कुछ आप ऐसे डिसीजन भी लेते हुए नज़र आ रहे हैं जो फ़ाइनेंशियली तौर पर आपके नुकसान की वजह बन सकते हैं। वो अफराद जो सवारी, मकान वगैरह खरीदने की ख्वाहिश रखते हैं, इस अशरे की दरमियानी अय्याम का वक़्त इन मामलात के हवाले से मस्बत सूरत-ए-हाल की निशानदेही करेगा। लेकिन फिर भी आप लोगों को चाहिए कि जब इन मामलात के हवाले से किसी किस्म की डील में जाएँ, तो किसी समझदार शख्स को, किसी साहिब एतबार शख्स को अपने साथ ज़रूर लेके जाएँ, ताकि मामलात को बेहतर तरीके से देखा जा सके, परखा जा सके। इस अशरे की 7 तारीख से जो वक़्त शुरू होने जा रहा है, ये आपके घरेलू मामलात में
اختلافات کی ایک نئی لہر پیدا کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس لیے آپ لوگوں کو چاہیے کہ گھریلو معاملات کو سیٹل کرنے کے لیے معاملات کو پرولونگ کرنے سے گریز کریں، غیر ضروری طور پہ بحث و مباحثہ کرنے سے گریز کریں، اپنی ذات تک، اپنی چیزوں تک محدود رہنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح وہ افراد جو رشتے کی تلاش میں اس عشرے کا وقت ان معاملات کے حوالے سے کوئی مثبت رہنے والا نہیں ہے، اور وہ افراد جن کے رشتے کی بات چل رہی ہے اور ان معاملات کو طے کرنا چاہتے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ جو بھی بات طے کرنی ہے، جو بھی معاملات طے کرنے ہیں، اس عشرے کے پہلے 5 ایام میں طے کر لیں، کیونکہ اس عشرے کے باقی ایام ان معاملات کو طے کرنے کے حوالے سے مؤثر نہیں ہے، معاملات بگڑ بھی سکتے ہیں۔ اس عشرے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا مغنی 303 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق نقد رقم بطور صدقے کے طور پر دینی ہے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 2، 6 اور 7 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ آپ برج کوس والوں کو زندگی کے کسی معاملے کے حوالے سے ذاتی مشاورت درکار ہو، نیچرل جیم سٹون خریدنا چاہتے ہو، ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ان معاملات کے حوالے سے بہتر رہنمائی کر دی جائے گی۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران یہ لوگ ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے وقت کے دوران حاملہ خواتین کو بھی اپنی صحت کے معاملات کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ وقت زچہ اور بچہ دونوں کے لیے پریشانی کی وجہ بن سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہمارا ادارہ جو ہے خصوصی تجویزات بھی دیتا ہے، زچہ اور بچہ دونوں کی حفاظت کے لیے، گروتھ کے لیے، اس کو بھی آپ پئیں، استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ اس عشرے کی 5، 6 اور 7 تاریخ کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے کہ آپ کا لوگوں سے ملنا جلنا زیادہ رہے گا۔ ان دنوں میں آپ کچھ نئے دوست بھی بناتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ پرانے دوستوں سے ہی ملاقات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ برج کوس والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کریں گے برج جدی یعنی کیپریکون کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 22 دسمبر سے 19 جنوری کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں، وہ برج جدی کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام جیم، خ، گاف سے شروع ہوتا ہے، تو وہ بھی برج جدی کے تحت آئیں گے۔ اس عرصے کا یہ وقت آپ کو مالی معاملات کے حوالے سے کچھ پریشانیوں کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے وقت کے دوران لین دین کے معاملات کے حوالے سے بھی آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ کسی شخص کو ادھار رقم یا ادھار پہ کوئی اشیاء وغیرہ دے رکھی تھی اور رقم کی واپسی کا مطالبہ کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کو واپس ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اس کے علاوہ اس عشرے کی 7 تاریخ سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے وہ آپ کے اندرون سفر کے حوالے سے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ اس کے علاوہ اس عشرے کی 7 تاریخ سے شروع ہونے والا وقت آپ کے قریبی رشتہ داروں اور چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ معاملات میں خرابی کی نشاندہی کر رہا ہے۔ کچھ ایسے معاملات پیش آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جس کی وجہ سے تعلقات خراب ہوں گے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کے اپنے شریک حیات کے ساتھ تعلقات کچھ اونچ نیچ کا شکار رہیں گے، لیکن معاملات ایک بہتر شکل اور صورتحال کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ وہ افراد جو وراثتی معاملات یا وراثتی مسائل کا شکار ہیں، اس عشرے کے شروع کے ایام میں تو ان معاملات کے حوالے سے کوئی مثبت پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن اس عشرے کے درمیانی ایام سے شروع ہونے والے وقت میں ان معاملات کے حوالے سے معاملات مزید الجھنے اور پریشانیوں کی شکل لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہ افراد جو بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں، اس حوالے سے کوشش کرنا چاہتے ہیں، گو کہ اس عشرے کا وقت ان معاملات کے حوالے سے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا، لیکن پھر بھی اگر آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے تو اس عشرے کی 4 اور 5 تاریخ کے وقت کے دوران کی گئی کوششوں کے مثبت نتائج ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کی توجہ مذہبی معاملات کی طرف بھی خاصی مرکوز رہے گی۔ اس کے علاوہ اگر طالب علم کوئی امتحان وغیرہ دینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو ان کو چاہیے کہ 4 اور 5 تاریخ کا انتخاب کریں، انشاءاللہ تعالیٰ بہتر نتائج آئیں گے۔ وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں، گو کہ یہ لوگ اپنے کاروباری معاملات کو بہتر کرنے کے حوالے سے، کاروباری صورتحال کو ایک بہتر شکل دینے کے حوالے سے خاصی کوششیں کرتے نظر آتے ہیں، لیکن اس عشرے کی 7 تاریخ سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے وہ آپ کے کاروباری معاملات میں مزید پریشانیوں کی نشاندہی کر رہا ہے۔ خاص طور پر یہ پریشانیاں آپ کو اپنے ملازمین کی طرف سے اور دشمنوں کی طرف سے بھی ملتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ وہ ملازمین جو آپ کے ساتھ کافی عرصے سے کام کر رہے تھے وہ بھی آپ کے لیے پریشانی کی وجہ بن سکتے ہیں۔ حکومتی اداروں، اعلیٰ افسران سے وابستہ کوئی کام ہے تو اس عشرے کی 6 اور 7 تاریخ کا وقت ان کاموں کے حل ہونے کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا کافی 303 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق دال مسور بطور صدقے کے طور پر دینی ہے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 4 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔
آپ اور جدی والوں کو زندگی کے کسی معاملے کے حوالے سے ذاتی مشاورت چاہیے ہو، نیچرل جیم اسٹون خریدنا چاہتے ہو تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عرصے کے وقت کے دوران معاملات کو بہتر نتائج لاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، یعنی کہ آپ کو ان معاملات سے نقصان کا بھی اندیشہ ہے، اس لیے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ افراد جو سیر و تفریح کا پلان بنا رہے ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران کئی ایک پلان بنائیں گے لیکن چند ایک دفعہ ہی جانا ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگوں کو چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ اپنے گفتگو کے انداز کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ آپ کا شریک حیات ہو، اولاد ہو یا آپ کے یار دوست ہوں۔ اس چیز پر آپ کو ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ آپ کے تعلقات اور معاملات لوگوں کے ساتھ خرابی کی شکل لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ برج جدی والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کرتے ہیں برج دلو یعنی ایکویریس کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 20 جنوری سے 18 فروری کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج دلو کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام سین، شین، سوات سے ڈال، ٹے سے شروع ہوتا ہے تو بھی برج دلو کے تحت آتے ہیں۔ اس عرصے کے وقت کے دوران آپ کچھ الجھنوں اور پریشانیوں کا زیادہ شکار رہیں گے اور زندگی کے معاملات میں فیصلہ لیتے ہوئے بھی دو رائے رکھیں گے، مطلب ڈیسیژن کرنا آپ لوگوں کے لیے اتنا آسان نہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اس عشرے کی 7 تاریخ سے جو وقت شروع ہونے جا رہا ہے، اس وقت کے دوران آپ مالی معاملات کے حوالے سے بھی کچھ نقصان اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح وہ افراد جو کسی جگہ پر سرمایہ کاری کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ان لوگوں کو بھی میرا مشورہ یہ ہے کہ اس وقت کے دوران کسی کے ساتھ پارٹنرشپ میں جانا، کسی کے کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا آپ لوگوں کے لیے اتنا فائدہ مند ثابت نہ ہوگا۔ اوورآل اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کے تعلقات اپنے شریک حیات کے ساتھ اتنے کوئی بہتر رہنے والے نہیں ہیں، لیکن اس عشرے کے شروع کے ایام کا وقت اونچ نیچ کے ساتھ معاملات میں بہتری کی نشاندہی کر رہا ہے۔ آپ دونوں اپنے آپسی تعلقات کو بہتر کرنے کے حوالے سے کوئی خاص کوششوں میں مصروف نظر نہیں آتے، بلکہ بات کو بڑھاتے ہوئے اور جھگڑے کو مزید بڑھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کسی شخص کو کوئی ادھار رقم یا کوئی اشیاء وغیرہ دے رکھی تھی تو ان معاملات کو طے کرنے کے لیے اس عشرے کی 4 اور 5 تاریخ کا وقت آپ لوگوں کے لیے بہتر رہنے والا ہے۔ ان دنوں میں کی گئی کوششوں کے مثبت نتائج مل سکتے ہیں۔ وہ افراد جو بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں، گو کہ اس عشرے کا یہ وقت ان معاملات کے حوالے سے کوئی بہت زیادہ مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا، لیکن پھر بھی اگر آپ برج دلو والے افراد اس حوالے سے کوشش کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس عشرے کی 5، 6 اور 7 تاریخ کا انتخاب کریں۔ ان معاملات میں کی گئی کوششوں کے مثبت نتائج ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ ان دنوں میں آپ کی توجہ مذہبی معاملات کی طرف بھی خاصی مرکوز رہے گی اور یہ وقت آپ کے مذہبی مقامات کی زیارتوں کے لیے بھی جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران ان کو ان معاملات سے دور رہنے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر اس عشرے کے درمیانی ایام سے شروع ہونے والا وقت ان معاملات کے حوالے سے کوئی غلط ڈیسیژن لینے کی نشاندہی کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو خاصا مالی نقصان بھی اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے اندرونی سفر کے لیے جانے کے حوالے سے بہتر رہنے والا نہیں ہے۔ آپ کو دوران سفر نقصان اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ وہ افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، اس عشرے کے شروع کے ایام میں اگر آپ لوگ کوشش کرتے ہیں تو روزگار کو کوئی سلسلہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، گو کہ اس عشرے کے باقی ایام ان معاملات کے حوالے سے کوئی اتنی پازیٹیو صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا وکیل ہو، 101 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق نمک بطور صدقے کے طور پر دینا ہے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 6 اور 7 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ آپ برج دلو والے افراد زندگی کے کسی معاملے کے حوالے سے رہنمائی چاہتے ہوں تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس عرصے کے وقت کے دوران آپ برج دلو والوں کو چاہیے کہ کاروباری معاملات کو ٹھنڈے دماغ سے لے کر چلنے کی ضرورت ہے۔ لوگوں کے ساتھ غیر ضروری طور پر الجھنے کی اور بات کو بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ معاملات کو بڑھانے کی بجائے ختم کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ آپ اپنے کاروبار کو خود نقصان پہنچاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ برج دلو والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کرتے ہیں برج حوت یعنی پائسس کے بارے میں کہ ان کا 1 سے 10 فروری کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 19 فروری سے 20 مارچ کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج حوت کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست طریقے پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام دال، چے سے شروع ہوتا ہے تو وہ بھی برج حوت کے تحت آتے ہیں۔ اس عرصے کا یہ وقت آپ برج حوت والوں کے لیے مالی معاملات کے حوالے سے کچھ مشکلات کی نشاندہی کر رہا ہے، بلکہ اس عرصے کے وقت کے دوران کوئی بڑا خرچہ بھی آپ لوگوں کے سامنے آتا ہوا نظر آئے گا۔ یہاں تک کہ وہ افراد جو ملازمت کے پیشے سے وابستہ ہیں، اس عشرے کا وقت ان کے لیے بھی خاصا پریشان رہنے والا ہے۔
दफ्तरी माहौल भी इनके लिए इतना आसान ना होगा, बल्कि इस अशरे के वक़्त के दौरान ये अपने नौकरी के हवाले से कोई बड़ा कदम भी उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। इस अरसे का ये वक़्त आपकी सेहत में भी खराबी की निशानदेही कर रहा है, यहाँ तक कि वो अफ़राद जो मुस्तकिल बीमारी का शिकार हैं, इन दिनों में उनको ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत है। और आप बुर्ज हूत वालों को चाहिए कि अपने कोलेस्ट्रॉल और खून के दीगर टेस्ट ज़रूर करवाएँ और इस हवाले से डॉक्टर से ज़रूर तजवीज़ लें। अल्लाह ताला आपके मामलात में आसानी पैदा फ़रमाए, आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। इस अशरे का आगाज़ आपकी सैर-ओ-तफ़रीह, घूमने-फिरने के लिए भी जाने को ज़ाहिर कर रहा है। इस अशरे के शुरू के अय्याम में आपके ताल्लुकात अपने शरीके हयात के साथ, ऊँच-नीच के साथ कुछ बेहतर रहेंगे, लेकिन इस अशरे के दरमियानी अय्याम से शुरू होने वाला वक़्त आपके शरीके हयात के साथ ताल्लुकात में खराबी की निशानदेही कर रहा है। इन मामलात में खराबी की वजह आप बज़ाते खुद होंगे और कुछ घरेलू अफ़राद भी आपके आपसी ताल्लुकात में खराबी की वजह बनते हुए नज़र आ रहे हैं। वो बुर्ज हूत वाले अफ़राद जो कारोबार के पेशे से वाबस्ता हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान अल्लाह के फ़ज़ल व करम से इनको कारोबारी मामलात में बेहतरी रहेगी। इस अरसे के लिए एक वज़ीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, वो है सूरह रहमान का। एक मरतबा पढ़नी है आपने रोज़ाना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफ़ीक नमक बतौर सदक़े के तौर पर देना है। इस अशरे के वक़्त के दौरान आप बुर्ज हूत वाले अफ़राद अपनी ख़्वाहिशात को हकीकी शक्ल देने के हवाले से हर मुमकिन कोशिश करते हुए नज़र आती हैं। इस अशरे का ये वक़्त सवारी वग़ैरह ख़रीदने के हवाले से इतनी कोई मस्बत सूरत-ए-हाल की निशानदेही नहीं कर रहा। अगर बहुत ही ज़रूरी हो इन मामलात के हवाले से डील करना, तो इस अशरे के शुरू के दिनों का इंतख़ाब करना आप लोगों के लिए निस्बतन ज़्यादा बेहतर रहेगा। इंटर और इससे कम दर्जे की तलीम हासिल करने वाले तालिब इल्मों की तवज्जो तलीम की बजाय दूसरी सरगर्मियों की तरफ ज़्यादा मरकूज़ रहेगी और आप बुर्ज हूत वाले अफ़राद इन दिनों में अपने बहन-भाइयों और रिश्तेदारों से मेल-मुलाकात के लिए भी जाते नज़र आ रहे हैं। हमारी ये वीडियो कैसी लगी है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा और इस बारे में मज़ीद क्या सुनना चाहते हैं, उसको भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। आप बुर्ज हूत वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।